ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مرزا حمید ہیں, یہ پوچھتے ہیں ٹی وی سیریل کون بنے گا کروڑ پتی کھیلنے پر جو پیسہ ملتا ہے انعام جیتنے پر وہ جائز ہے یا نہیں, اور انہوں نے رجسٹرڈ کرایا تھا تو ان کا نام وہاں پر جو ہے سلیکٹ ہو گیا ہے کون بنے گا کروڑ پتی میں, تو اگر ان کو بلاوا آ گیا, ان کی کال آئی, تو ان کو جانا چاہیے یا نہیں؟ اب یہ کنفیوز ہیں فارم بھرنے کے بعد. اصل میں اگر وہاں کسی اور ناجائز شرط کے بغیر کیول سوالوں کے جواب دیے جانے پر اور آپ کے یعنی ایجوکیشن بیسڈ پر اگر آپ کوئی سوالوں کے جواب جو ان کے رول ریگولیشن ہوتے ہیں ان کے مطابق دیتے ہیں, تو ان کی طرف سے جو انعامی رقم ملتی ہے تو وہ ایک طرفہ ہوتی ہے اور اس میں کوئی ایسی شرط نہیں ہوتی رقم کے اندر کہ آپ کا بھی پیسہ لیا جائے گا, یعنی اگر آپ نہیں جواب دو گے تو آپ سے بھی لیا جائے گا, تو ایسا نہیں ہوتا. لہٰذا اگر اس طریقے کی رقم, انعامی رقم کسی کمپٹیشن میں ملتی ہے اور اس میں اور کوئی خلاف شرع معاملہ ڈھکا چھپا بھی نہ ہو, بس یہی ہے کہ آپ کو سوالوں کے جواب دینے ہیں, جواب کے بدلے میں آپ انعام جیتو گے, تو اس کا پیسہ لینا جائز ہے, اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. پتھر